السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال لے لیتے ہیں کہ کیا انبیاء کرام اپنے مزارات ہی میں تشریف فرما ہوتے ہیں یا پھر کہیں آ جا بھی سکتے ہیں؟ اس سوال کے جواب سے پہلے میں آپ کے ساتھ ایک دو اور باتیں شیئر کرنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ کہ کیا نبی کا بدن مٹی کھا سکتی؟ تو اس کا جواب آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو معلوم ہے، لیکن جن کو نہیں معلوم ان کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ ہرگز نہیں کھا سکتی. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان پاک ہے کہ ان اللہ حرم علی الارض ان تأکل اجساد الانبیاء فنبی اللہ حی یرزق، کہ بے شک اللہ عز و جل نے زمین پر حرام فرما دیا ہے کہ وہ انبیاء کرام کے بدن کھائے، اللہ کے نبی زندہ ہیں اور ان کو روزی دی جاتی ہے. یہ سنن ابن ماجہ کی روایت ہے. تو وہ لوگ جو انبیاء کرام کی شان میں یہ خبیث کلمہ کہے کہ مر کر مٹی میں مل گئے، ایسے لوگ گمراہ ہیں، بددین ہیں، خبیث ہیں، مرتکب توہین ہیں. یہ الفاظ علماء کرام نے اپنی کتابوں میں ایسے لوگوں کے لیے لکھے ہیں جو نبی کے بارے میں ایسی بات کرے، معاذ اللہ معاذ اللہ. اچھا، اب ایک اور سوال لے لیتے ہیں، پھر آج کے سوال کی طرف آؤں گا کہ کیا حیات النبی کہنا جائز ہے؟ جناب بے شک کہنا جائز ہے، بلا شک جائز ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام انبیاء کرام حیات ہیں. یہ حدیث پاک بہت ہی مشہور ہے، مسند ابی یعلا کی روایت ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون، انبیاء اپنی اپنی قبروں میں زندہ ہیں اور نماز پڑھتے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. کچھ لوگ اس کو صرف برزخ تک مقید کرتے ہیں. نہیں جی، برزخ کی بات ہے، برزخ میں تو سارے زندہ ہیں، برزخ میں تو سارے زندہ ہیں، تو پھر یہ خاص تو نہ ہوا، بات تو عام ہو گئی. اللہ اکبر. مجھے بتاؤ، نبی کا مقام اونچا کہ شہید کا مقام اونچا؟ تم کہو گے نبی کا مقام اونچا، تو جو نیچے مقام والا ہے وہ تو زندہ ہے اور اس کو رزق بھی ملتا ہے، اور اونچے مقام والے کے بارے میں اللہ ہدایت دے اور کیا کہہ سکتے ہیں. اب آ جائیں آج کے سوال کی طرف. یہ بھی باتیں میں ساتھ ساتھ اس لیے لے لی کیونکہ یہ سب ایک ہی ٹاپک میں آتے ہیں آگے پیچھے. تو کیا انبیاء کرام آمد و رفت بھی کرتے ہیں جب زندہ ہیں قبروں میں، حیات ہیں، رزق بھی دیا جاتا ہے، زمین ان کے جسم اطہار کو کھاتی بھی نہیں، تو کیا آ جا بھی سکتے ہیں یا فقط اپنے مزارات میں تشریف فرما رہتے ہیں؟ انبیاء کرام بے شک اپنی قبروں میں زندہ ہیں مگر وہاں قید نہیں، اللہ رب العزت کی عنایت سے آتے جاتے ہیں. آپ کو علماء کرام کے اقوال بھی دیتا ہوں، پھر احادیث مبارکہ بھی دیتا ہوں. امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تمام انبیاء کرام کو اختیار ملا ہے کہ اپنے مزارات طیبات سے باہر تشریف لائیں اور جملہ عالم آسمان و زمین میں جو چاہیں تصرف فرمائیں. الحاوی للفتاوہ میں بھی یہ بات آتی ہے، اور فتاوہ رضویہ کی جلد نمبر 29 میں بھی یہ موجود ہے. اچھا، اب اس ضمن میں دو احادیث مبارکہ پیش کرتا ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وادی ازرق سے گزر رہے تھے تو فرمایا یہ کون سی وادی ہے؟ عرض کی گئی وادی ازرق. فرمایا گویا کہ میں موسیٰ کو بلندی سے اترتے ہوئے دیکھ رہا ہوں علیہ الصلاة والسلام. وہ بلند آواز میں تلبیح کہہ رہے ہیں. پھر سرکار مدینہ وادی حرشا پر آئے، آپ نے استفسار فرمایا یہ کون سی وادی ہے؟ لوگوں نے عرض کیا یہ وادی حرشا ہے. آپ نے فرمایا گویا کہ میں یونس ابن متا، اللہ اکبر اللہ اکبر، علیہ السلام کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ ایک طاقتور سرخ اونٹنی پر سوار ہیں.
उन्होंने एक ऊनी जुब्बा पहना हुआ है, ऊंटनी की नकील खजूर की छाल है और वो तलबीह पढ़ रहे हैं। ये दोनों वाकयात ये अहादीस की किताबों में मौजूद हैं, सही मुस्लिम शरीफ की रिवायत। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, अल्लाह की उन पर रहमत हो। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। भाई ये बातें हैं किताबों में मौजूद, बहुत सारे लोग इसे पढ़ते पढ़ाते भी हैं, लेकिन वही बात है, पढ़ते पढ़ाते तो बहुत हैं, इससे अख्ज़ जो करते हैं फिर उन्हीं की नसीब में वो बातें हैं। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। मुझे कोई कहने लगा कि फला शख्स ने कुरान पढ़ा है, मुसलमान नहीं है पर कुरान सारा पढ़ा है। मैंने कहा कि उसने फिर पढ़ा नहीं कुरान। कहने लगे क्या मतलब? मैंने कहा फिर अगर कुरान सही मानों में पढ़ जाता तो आज गैर मुस्लिम न रहता। अल्लाहु अकबर। इसीलिए बहुत सारे लोग हदीस की किताबें पढ़ते तो हैं पर उससे अख्ज़ नहीं करते। इस पर मैं आपसे पहले भी बात कर चुका हूँ कि हदीसें इश्क़े रसूल में डूब कर पढ़ा करो, बस फिर हदीसों के वो बाब खुलेंगे कि तुम हैरान रह जाओगे। ये तुम सिर्फ दिमाग के लिए, मनाजरों के लिए, दूसरी चीज़ों के लिए, फिर हदीसों की किताबों का मुताला होगा, ऊपर से गुजर जाओगे, अजर व सवाब मिलेगा पढ़ने का, पर उससे जो मोती होते हैं ना वो चुन नहीं पाओगे। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अल्लाह करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए उलमाए हक पर, कि उनकी मेहनतें हैं भाई जो आज हम और आप यहाँ बैठे एक दूसरे से बात कर रहे हैं, वरना हम क्या, हमारी बिसात क्या, औकात क्या। अल्लाहु अकबर अल्लाहुम्म सल्ली व सल्लिम व बारिक अला सय्यदिना व हबीबना व शफीअना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें।